اب اگر کہیں جان کا خطرہ ہوتا ہے تو کیا کہا جاتا ہے پھر؟ کہ بعض چیزوں کو انسان چھپائے تاکہ جان کا خطرہ نہ ہو. اس چیز کو کہا جاتا ہے تقیہ. عام طور پہ ہم پہ حملہ کیا جاتا ہے کہ تقیہ یعنی منافقت, جبکہ تقیہ جو ہے اور منافقت میں پورا کا پورا 180 ڈگری کا فرق ہے. وجہ کیا ہے؟ تقیہ کے معنی ہے کہ اندر سے ایمان ہے, جان بچانے کے لیے ہم ایمان کو چھپا رہے ہیں یا کفر کو ظاہر کر رہے ہیں. منافقت کیا ہے؟ کہ اندر کفر ہے اور اسلام کو نقصان پہنچانے کے لیے ایمان ظاہر کر رہے ہیں. تقیہ وہ ہے کہ جو حضرت موسیٰ نے کیا, تقیہ وہ ہے جو حضرت ہارون کرتے تھے, تقیہ وہ ہے جو اصحاب کہف کرتے تھے. یہ ہے تقیہ. تقیہ کچھ اور نہیں ہے, تقیہ یہ ہے کہ اپنے ایمان کو چھپایا جائے. کس کے لیے؟ جان کو بچانے کے لیے. تقیہ کیا ہے؟ جو حضرت یوسف فرماتے تھے, تقیہ انبیاء فرماتے تھے.